الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فبسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، یہ سورہ عادیات ہے جس کی میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. پچھلے جمعہ کو اس کی تھوڑی سی تشریح اور تفسیر کا سلسلہ شروع کیا تھا. اس سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے ان گھوڑوں کی قسم کھائی ہے جو اہل عرب استعمال کرتے تھے اور ان کے ذریعے اپنے دشمن پر حملے بھی کرتے تھے اور اس کے نتیجے میں ان کو مال دولت بھی حاصل ہوتا تھا، مال غنیمت بھی حاصل ہوتا تھا. ان کی قسم کھا کر، گھوڑوں کی قسم کھا کر اللہ تبارک و تعالی نے دو باتیں فرمائی ہیں. ایک یہ کہ ان الانسان لربہ لکنود، کہ انسان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرا ہے اور دوسری بات یہ کہ انہ لحب الخیر لشدید، کہ مال کی محبت میں یہ بہت آگے ہے، مال کی بڑی سخت محبت اس کے دل میں پیوست ہے. گھوڑوں کی قسم کھا کر یہ دو باتیں ارشاد فرمائی ہیں اور پھر آگے نصیحت فرمائی ہے کہ اس کو یاد رکھنا چاہیے کہ ایک دن اسے قبر میں جانا ہے اور ایک وقت وہ آنے والا ہے جب قبر میں جتنے مردے ہیں وہ سب باہر نکال کر بکھیر دیے جائیں گے میدان حشر میں، اور دلوں میں جو راز لوگوں کے چھپے ہوئے ہیں وہ سب باہر آ جائیں گے اور سب لوگوں کو اس وقت پتا چل جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی ایک ایک بات سے پوری طرح باخبر تھا. تو یہ گھوڑوں کی قسم کھا کر جو دو باتیں ارشاد فرمائی گئی،
انسان اپنے پروردگار کا ناشکرا ہے اور دوسرے مال کی محبت میں بہت آگے بڑھا ہوا ہے. ان دونوں کا گھوڑوں سے تعلق یہ ہے کہ جیسا میں نے پچھلے جمعہ میں عرض کیا تھا کہ گھوڑا اگرچہ بڑا طاقتور جانور ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فضل و کرم سے انسان کے تابع فرمان بنا دیا ہے. وہ انسان کے آگے اس طرح رام ہو جاتا ہے کہ جو اپنا سوار ہے اس کی ہر حکم کی اطاعت کرتا ہے. ایک بچہ بھی اس کے گلے میں اس کے منہ میں لگام ڈال کر جہاں چاہے لے جاتا ہے. اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ وہ گھوڑا اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر خطرے میں ڈال کر اپنے سوار کو فائدہ پہنچاتا ہے. جنگ کے موقع پر دشمن کے سامنے سینہ تان کے کھڑا ہو جاتا ہے, اپنے سوار کو بچانے کی کوشش کرتا ہے. اتنا وفادار ہے صرف اس وجہ سے کہ اس کے مالک نے اس گھوڑے کو چارہ دیا ہے, اس کی تھوڑی بہت وہ خدمت کر دیتا ہے. اس احسان کا اتنا بڑا بدلہ وہ دیتا ہے کہ اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر اپنے مالک کو بچاتا ہے. تم روز اس گھوڑے کو استعمال کرتے ہو, اہل عرب سے خطاب کیا جا رہا ہے, اس کی وفاداری سے فائدہ اٹھاتے ہو, لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ معاملہ پیش آتا ہے جو تمہارا مالک ہے, جو تمہارا پالنے والا ہے, جو تمہارا پروردگار ہے, تو اس کے ساتھ وفاداری نہیں کرتے بلکہ ناشکری کا معاملہ کرتے. یہ تعلق گھوڑے کا ناشکری سے. یہ جو فرمایا کہ انسان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرا ہے, تو مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں میں پل رہا ہے. پیدائش سے لے کر مرتے دم تک اللہ تبارک و تعالی کی نعمتیں اس پر بارش کی طرح برستی ہیں. اللہ تعالی نے اس کو وجود عطا فرمایا, بچپن سے اس کو نشو و نما کے مواقع عطا فرمائے, طاقت بخشی, جسم عطا کیا, ہاتھ پاؤں دیے کام کرنے کے لیے, دیکھنے کے لیے آنکھیں دی, بات کرنے کے لیے زبان عطا فرمائی, سننے کے لیے کان عطا فرمائے, رزق بخشا, اولاد دی. فرض نعمتوں کا ایک جہان ہے جس میں ہر انسان ہر وقت پل رہا ہے, لیکن انسان ہے کہ وہ طرح طرح سے اللہ تعالی کی ناشکریہ کرتا ہے. اس طرح کرتا ہے, ناشکری کی سب سے بڑی صورت تو اللہ بچائے وہ شرک ہے کہ نعمتیں دی تو ہیں اللہ تبارک و تعالی نے, لیکن انسان ان کو اللہ تبارک و تعالی کی طرف منسوب کرنے کے بجائے کسی اور کی طرف منسوب کرتا ہے. یہ مشرکین کا حال تھا, خاص طور سے مشرکین عرب. ان کا عقیدہ یہ تھا کہ ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی تو ہے, آسمان بھی بنایا, زمین بھی بنائی, ستارے بھی بنائے, اس نے بنائے ہیں, لیکن یہ سارا کچھ بنانے کے بعد وہ فارغ ہو کے بیٹھ گیا ہے, اور آگے جتنے کام ہیں, رزق دینے کا کام, بیمار کو اچھا کرنے کا کام, اولاد دینے کا کام, یہ اس نے مختلف دیوتاؤں کو سپرد کر دیے ہیں, اپنے من گھڑت دیوتاؤں کی طرف ان کو منسوب کر کے انہوں نے ان کے الگ الگ نام بھی رکھے ہوئے تھے, بت بنائے ہوئے تھے ان کے, اور ان دیوتاؤں کے بت بنا کر ان کو الگ الگ نام بھی رکھے ہوئے تھے کہ یہ لات ہے, یہ عزا ہے, یہ منات ہے, اور یہ کہتے تھے کہ اب جو خدائی کے سارے کام ہو رہے ہیں وہ سب یہ بت انجام دیتے ہیں. تو رزق دیا اللہ نے اور منسوب کیا ان دیوتاؤں کی طرف,
اولاد دی اللہ نے لیکن منسوب کی ان دیوتاؤں کی طرف کہ یہ لات کی عطا ہے، یہ منات کی عطا ہے، یہ عزا کی عطا ہے، اور پھر عبادت بھی انہیں کی کہ سجدہ ان کو کیا جا رہا ہے، عبادت ان کی جا رہی ہے، دینے والا اللہ لیکن عبادت کی جا رہی ہے ان بتوں کی، اور ناشکری کا عالم یہ جیسا کہ قرآن کریم نے کئی جگہ پر ارشاد فرمایا کہ یہی اہل عرب جو بت پرست ہیں، بتوں کو پوجتے ہیں اور ان کو خدائی کے اختیارات کا حامل قرار دیتے ہیں، جب یہ سمندر میں سفر کرتے ہیں کشتیوں پر اور کشتیاں ہوا کے بل پر چلتی ہیں اور طوفان آ جاتا ہے، پہاڑ کی طرح موجیں ان کے سامنے آنے لگتی ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ کشتی اب ڈوبی اور تب ڈوبی، اس وقت ان کو کوئی بت یاد نہیں آتا، اس وقت نہ لات یاد آتا ہے، نہ منات، نہ عزا، نہ کچھ اور، اس وقت تو یہ خالص اللہ ہی کو پکارتے ہیں، یا اللہ مصیبت میں پھنس گئے کسی طرح ہمیں نجات دے دیجئے، اور بعض اوقات یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ اللہ اگر آپ نے ہمیں اس سے نجات دے دی، اس طوفان سے، اور ہم صحیح سلامت اپنی خشکی پر پہنچ گئے تو بس اب ہم تنہا آپ ہی کی عبادت کریں گے، یہ باتیں بھی کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کو نجات دے دیتا ہے، فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون، جب اللہ تعالیٰ نجات دے کر ان کو خشکی پر پہنچا دیتا ہے تو پھر وہی لات اور منات اور عزا کی عبادت شروع ہو جاتی، اور ایک جگہ بڑے بلیغ انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ بندہ ہمیں پکارتا تو ہے مصیبت میں، جب سارے راستے بند ہو جاتے ہیں کوئی طریقہ کارگر ہوتا نظر نہیں آتا تو ہمیں پکارتا تو ہے، لیکن فلما کشفنا عنہ ضرہ مرہ کعلم یدعنا الی ضر مسہ، جب ہم اس کی تکلیف دور کر دیتے ہیں اپنے فضل و کرم سے تو اس طرح گزر جاتا ہے جیسے کہ کبھی ہمیں پکارا بھی نہیں تھا، کبھی ہم سے دعا بھی نہیں کی تھی، کوئی جو تکلیف اس کو دور کرنے کے لیے ہمیں پکارا بھی نہیں تھا، بھول بیٹھتا ہے۔ تو ناشکری کی سب سے بدترین شکل تو یہ ہے کہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کا احسان سمجھنے کے بجائے ان کو کسی اور کی طرف منسوب کر کے اس کی عبادت کرے، اس کی پرستش کرے، جیسا کہ مشرکین کرتے تھے۔ بدترین ناشکری تو یہ ہے، اسی لیے جتنی بھی اس قسم کی مشرکانہ حرکات ہیں ان کو کفر کہا گیا ہے، یہ کفر ہے، اور جو آدمی ایسی حرکتیں کرے وہ کافر ہے۔ تو کفر کے معنی کیا ہے؟ لفظی معنی کفر کے ناشکری کے ہیں، اور کافر کے لفظی معنی بھی ناشکری آدمی کے ہیں۔ تو چونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ان نعمتوں کو منسوب کرنے کے بجائے کسی اور کی طرف منسوب کر رہا ہے، اس لیے اس کو کفر اور اس کے کرنے والے کو کافر کہا گیا۔ اللہ بچائے، سب سے زیادہ خطرناک اور بدترین ناشکری یہ ہے۔ اور افسوس یہ ہے کہ مشرکین اور کافروں میں تو یہ بات تھی ہی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہراتے تھے، عبادتیں اللہ کے سوا کسی اور کی کرتے تھے، مرادیں کسی اور سے مانگا کرتے تھے، اس کو کارساز سمجھتے تھے، مشکل کشا سمجھتے تھے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ وہ لوگ تو کافر تھے، ان کو اسلام کا دعویٰ ہی نہیں تھا، انہوں نے اسلام قبول ہی نہیں کیا تھا، لیکن افسوس یہ ہے کہ مسلمان کہنے کے بعد، لا الہ الا اللہ پر ایمان لانے کے بعد، جس میں یہ اعلان کر دیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس اعلان کرنے کے بعد بھی ہمارے مسلمان نام کے لوگوں کے اندر بھی اس طرح کی رسمیں سرایت کر گئیں،
جو اللہ بچائے شرک تک پہنچتی ہیں. بظاہر تو اس کا نام یہ ہے کہ ہم اللہ کے نیک بندوں کی محبت سے محبت رکھتے ہیں اور ان سے عقیدت رکھتے ہیں. تو اللہ کے نیک بندوں سے محبت کرنا، ان کی عقیدت رکھنا، یہ جزو ایمان ہے. انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، اولیاء اعظام، اللہ کے ولی، بزرگان دین، یہ سب ان کی عزت، ان کا احترام، ان کی عقیدت، ان کی محبت ہمارے مسلمان کے ایمان کا جز ہے. لیکن اس محبت اور عقیدت کے نام پر بعض اوقات بندہ شرک تک پہنچ جاتا ہے. نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے متنبع فرمایا کہ دیکھو، تم سے پہلے یہودی اور نصرانی گزرے ہیں اور اب بھی موجود ہیں، انہوں نے بھی اپنے پیغمبروں کی محبت اور عقیدت کا دعویٰ کرتے ہوئے ان کو اتنا اونچا مقام دینے کی کوشش کی جو درحقیقت خدائی کا مقام ہے. یعنی عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ پیغمبر، لیکن انہوں نے ان کو خدا قرار دے دیا یا خدا کا بیٹا قرار دے دیا. بعض یہودیوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کو، جو اللہ کے نیک پیغمبر تھے، ان کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا. تو نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ خبردار، یہودیوں اور نصرانیوں کی طرح تم مت کرنا. لا تترونی کما اتوت النصارى والیہود، میری تعریف میں اتنے مبالغے مت کرنا جیسے کہ یہود و نصارا نے اپنے پیغمبروں کی تعریف میں کیے کہ ان کو خدا سے ملا دیا. میں تو آیا ہی ہوں توحید کا پیغام لے کر، میں تو یہی تعلیم دینے کے لیے آیا ہوں کہ اس کائنات کا تنہا خالق اور مالک اللہ تبارک و تعالی ہے. میرے جو مجھ پر جو قرآن نازل کیا گیا ہے، اس میں سورہ فاتحہ کے بیچوں بیچ اللہ تبارک و تعالی نے ہم سے یہ اقرار کروایا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں. تو اس واسطے میرا تو دین کا بنیادی پیغام ہی توحید ہے اور شرک کی مخالفت ہے. اگر تم مجھے عقیدت اور محبت کے نام پر مجھے بڑھا کر خدا سے جا ملا دو، تو یہ وہی بات ہوگی جو یہود و نصارا نے اپنے پیغمبروں کے ساتھ کی ہے. جب اس سید الکائنات، فخر موجودات، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں یہ بات فرما رہے ہیں، تو بعد کے لوگوں کا معاملہ تو اور زیادہ احون ہے. مال غنیمت آیا ایک موقع پر، جہاد مسلمانوں نے کیا، اس کو مال غنیمت حاصل ہوا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مال غنیمت صحابہ کرام میں تقسیم فرمایا. جس کو جتنا مناسب سمجھا اتنا مال عطا فرمایا. جب کر چکے تو فرمایا کہ انما انا قاسم واللہ یعطی. کہیں تمہارے دماغ میں یہ خیال نہ آ جائے کہ یہ جو پیسے دے رہا ہوں یہ میں دے رہا ہوں. انما انا قاسم، میں تو تقسیم کرنے والا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے. واللہ یعطی، دینے والا اللہ ہے. حالانکہ مال غنیمت خود نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے صحابہ کرام کو عطا فرمایا، لیکن تنبیہ فرما دی کہ عطا کی نسبت میری طرف کرنے کے بجائے اللہ ہی طرف کی طرف کرنا، کیونکہ میں تو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق تقسیم کرنے والا ہوں، دینے والا اللہ ہے. لیکن ہم میں سے بہت سے لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ارشادات سے سبق حاصل کرنے کے بجائے بہت سے بزرگان دین کو، اولیاء کرام کو، عقیدت اور محبت کے نام پر
ان کے ساتھ وہ معاملہ کرنا شروع کر دیا جو در حقیقت اللہ تعالی کے ساتھ کرنے کا تھا. کہتے داتا ہے یہ. داتا کس کو کہتے ہیں؟ داتا کے معنی جو دینے والا، رزق دینے والا، اولاد دینے والا، بیماریوں کو شفا دینے والا. داتا کے معنی یہ ہوتے ہیں اردو میں، دینے والا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے بھی داتا مت کہنا، داتا تو ایک ہی ہے، وہ اللہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ فرما رہے ہیں، اور ہم نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ فلاں ولی، فلاں صوفی، فلاں بزرگ جو ہیں وہ داتا ہیں، اے داتا مجھے دے دے. اور جا کر ان کی قبروں پر، ان کے مزارات پر جا کر یہ دعائیں مانگی جاتی ہیں، داتا مجھے رزق دے دے، داتا مجھے اولاد دے دے. اور یہ باتیں ہمارے معاشرے کے اندر اللہ بچائے ناواقفیت کی وجہ سے اتنی پھیل گئی ہیں کہ اگر کسی کی اولاد نہیں ہو رہی تو دوسرا اس کو مشورہ دیتا ہے کہ بڑا داتا کے دربار میں جانا اور ان سے مانگنا، وہ تمہیں دیں گے. الحمد للہ العظیم. تو یہ وہی ناشکری ہے جس کا ذکر قرآن کر رہا ہے کہ ان الانسان لربہ لکنود. انسان اپنے پروردگار کا ناشکرا ہے کہ جو کچھ دینے والا ہے وہ تو اللہ ہے. رزق دیتا ہے تو وہ دیتا ہے، اولاد دیتا ہے تو وہ دیتا ہے، شفا دیتا ہے تو وہ دیتا ہے، کارسال ہے تو وہ ہے، مشکل کشا ہے تو وہ ہے. لیکن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے سوا دوسروں کو کہہ دیا یہ کارساز ہے ہمارا، یہ مشکل کشا ہے، یہ حاجت روا ہے، یہ داتا ہے، یہ دینے والا ہے. تو اللہ بچائے یہ شرک کی جو بات ہے، شرک والی ناشکری، یہ صرف مشرکین اور کفار ہی کے اندر نہیں بلکہ اسلام کا دعویٰ کرنے والے افراد میں بھی الحمد للہ یہ پھیل گئی ہے. ارے بھائی جب تم نے ایمان رکھا اس بات پر کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو پھر دوسروں کی عبادت کا کیا سوال؟ اور یہ منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ اولیاء اللہ کے مزارات پر جا کر نہ صرف یہ کہ لوگ مانگتے ہیں بلکہ سجدہ کرتے ہیں، قبروں کو سجدہ کیا جا رہا ہے. یہ پیشانی اللہ تعالیٰ نے سوائے اپنے اور کسی کے آگے نہیں ٹکوائی. اگر کسی کے آگے سجدہ کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کسی کے آگے سجدہ کرنا جائز ہوتا تو سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی اس کا حقدار نہیں تھا. لیکن آپ نے کبھی کسی صحابی نے کوئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی زیادہ افضل ہو سکتا ہے اس کائنات میں؟ لیکن کسی نے کبھی کسی صحابی نے کبھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ نہیں کیا. لیکن یہاں جا کر قبروں کو سجدے ہو رہے ہیں. تو اللہ تعالی بچائے یہ ہمارے اندر یہ باتیں ہمارے معاشرے کے اندر پھیل گئی ہیں. اور اللہ تعالیٰ اسی کا شکوہ فرما رہے ہیں کہ ان الانسان لربہ لکنود. انسان اپنے پروردگار کا بنا بڑا ناشکرا ہے کہ دینے والا تو وہ ہے اور تم نے داتا کسی اور کو بنا رکھا ہے. ٹھیک ہے یہ جتنے بزرگان دین ہیں، اولیاء کرام ہیں، یہ ہمارے سر کے تاج ہیں، ان کی اقتداء اور ان کے طریقوں پر چلنا ہمارے لیے موجب نجات ہے، ان کی تعلیمات پر عمل کرنا ہمارے لیے موجب نجات ہے. اور اگر فرض کرو کہ کوئی شخص ان کے مزار پر جا کر گیا ہے سلام عرض کرنے کے لیے اور وہاں جا کر اللہ تعالی سے دعا مانگے کہ اللہ یہ آپ کے محبوب ایک نیک بندے کا مزار ہے، ان کی آرام گاہ ہے، غالب گمان یہ ہے کہ آپ کی رحمتیں یہاں برستی ہوں گی ان کے اوپر، تو میں بھی اس رحمت کا امیدوار ہوں، اپنے فضل و کرم سے مجھ پر رحمت فرما کر فلاں چیز. اس طرح اگر کوئی دعا کر لے تو اس میں کوئی مذاکر، دعا اللہ سے ہو رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہو رہی ہے. لیکن اس قبر والے سے اس کو داتا سمجھ کر اس سے دعا مانگنا، یہ اللہ بچائے
یہ انسان کو شرک تک پہنچا دیتا ہے. تو سب سے اعلیٰ ترین اور بدترین ناشکری بندے کی یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بجائے اور اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے بجائے وہ کسی بندے سے کسی مخلوق سے مانگے, داتا اس کو سمجھے. تو پہلی قسم ناشکری کی یہ ہے جو جس کی طرف قرآن کریم نے اس میں اشارہ کیا, ان الانسان لربہ لکنود, انسان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرا ہے. دوسری بات جو ہے وہ ناشکری کی یہ ہے کہ جو نعمت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے اس نعمت کا استعمال کرنے کا طریقہ بھی بتایا ہے. تو اگر اس نعمت کو کسی اور طریقے سے, ناجائز طریقے سے استعمال کیا جائے تو یہ دوسری ناشکری ہے. اور تیسری ناشکری یہ ہے کہ آدمی نعمتوں کے اندر پل رہا ہو, بڑھ رہا ہو, اس کے اوپر نعمتیں برس رہی ہوں اور وہ اللہ تعالی سے غافل ہو, غفلت کا شکار ہو. یہ تیسری قسم ہے. آج پہلی قسم کا بیان ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارے دلوں میں اس بات کو اچھی طرح بٹھا دے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہ کارساز ہے, نہ مشکل کشا ہے, نہ کوئی حاجت روا ہے, نہ داتا ہے. جو کچھ ہے وہ اللہ ہی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں بٹھا دے اور اس قسم کے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. باقی جو دو قسمیں ہیں مزید ناشکری کی اللہ تعالیٰ نے زندگی عطا فرمائی, تو انشاءاللہ آئندہ اس کا بیان کرنے کی کوشش کروں گا. اب وقت ختم ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے رحمت سے شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ناشکرہ بننے سے محفوظ فرمائے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.